اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، پڑھیے تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھکو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھکو یقین، کہیے تجھ سے کوئی نہیں، تجھ سے کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین. بزم کونین پہلے سجائی گئی، یہ مسجد بھی سجائی گئی، سٹیج لگا، پھول لگے، لائٹیں لگی، مہمان آئیں گے، آقا کا ذکر کریں گے، ہاں صحابہ اہل بیت کے تذکرے ہوں گے، لیکن ایک اور بزم جو کونین وہ بھی سجائی گئی، لیکن وہ کن کے لیے سجائی گئی؟ ملاحظہ فرمائیے شاہ جی کا خوبصورت انداز. بزم کونین پہلے سجائی گئی، بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، پڑھیے تجھ سے کوئی تجھ سے کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین. تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا، تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، کیا عرب کیا عجم سب ہے زیر نگی، کیا عرب کیا عجم سب ہے زیر نگی، پڑھیے تجھ سے کوئی نہیں، تجھ سے کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین. چار یاروں کی شانے جلی ہے بھلی، چار یار والے کہیں سبحان اللہ، خلافت راشدہ، چار خلافت راشدہ، عظمت صحابہ، شان اہل بیت، شان اولیاء اللہ، عظمت اسلام، نعرہ تکبیر، سید عزیز الرحمان شاہ صاحب، سید عزیز الرحمان شاہ صاحب. چار یاروں کی شان جلی ہے بلی، چار یاروں کی شان جلی ہے بلی، ان میں صدیق فاروق عثمان علی، شاہد عدل ہیں یہ تیرے جانشین، شاہد عدل ہیں یہ تیرے جانشین، پڑھیے تجھ سے کوئی نہیں، تجھ سے کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین.